فاضل جلیل خطیب نوزدہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اقبال چشتی صاحب اپنے پیارے انداز میں ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے۔ بلا تاخیر دعوت نعت رفاہ ہوں، دنیا نعت کے خوبصورت آواز جناب حافظ محمد احمد رضا صاحب قادری صاحب کو کہ وہ آئے اپنے پیارے انداز میں آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ تمام پر اور شکر گزار ہوں پھر سید کمال حیدر شاہ صاحب اور پھر سید عرفان شاہ صاحب اور ان دونوں شہزادوں کے ساتھ ساتھ یقیناً ان کے اہل خانہ اور جتنے بھی یہاں پہ عشاقان مصطفیٰ ہیں، میری اس خوبصورت دھرتی پہ، سادات کی دھرتی پہ یہ پہلی حاضری ہے اور یہ شاہ صاحبان کا بڑا فضل ہے، بڑا کرم ہے، بڑی نگاہ شفقت ہے مجھے یاد فرمایا۔ اور خاص طور پہ آپ دیکھ رہے ہیں جانشین چورہ شریف، فیضان چورہ شریف تقسیم فرمانے کے لیے شاہ صاحب قبلہ جلوہ فرما ہے، مشائخ اعظام اس خوبصورت محفل کا حسن ہے۔ تو آئیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرتے ہیں، کوئی لب بھی خاموش نہ رہے۔ جتنے آقا کے غلام اس خوبصورت بزم میں آئے ہیں سب حضور کی بارگاہ میں اونچی آواز سے درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیں، مل کے پڑھیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، آواز بلند پڑھیے، صلی اللہ علیک یا اللہ سلامت رکھے، کدی رزق دی تنگی نہ آئے، اس پاک نا دا صدقہ جڑا بندہ دوواں ہتھاں نوں بلند کر کے چاہ کے اونچی آواز وچ کہے اللہ اے، ساری پریشانیاں دور کر دے اللہ سبحانہ و تعالی، بگڑ سارے تم بناؤندا اللہ اے، بگڑ سارے تم بناؤندا اللہ اے، اللہ
پتھر دے وچ کیڑیاں دے فکر نہیں نہیں پتھر دے وچ کیڑیاں دے فکر نہیں گل جے گل سن کے ایمان تازہ ہو پھر اس شعر دے آخر چ ہتھاں نوں بلند کر کے حضور دی عظمت تے فدا ہو کے کہنا اللہ اے کہ سب تو پہلے سب سے پہلے نعت سناں اللہ اے اللہ اے سب تو پہلے نعت سناں اللہ اے رات کی مصروفیت کے باوجود جگراتے کے باوجود اتنا سفر کرنے کے باوجود مجھے اس گھرانے میں آنے کا موقع اور یہ سعادت کیوں ملی میں اس شعر میں بتا دیتا ہوں جس دل چاہے او اپنا کرم کرنا جس تے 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 چاہے او اپنا کرم کرنا خدا دی عزت دی قسم ہے سیدا دے گھر بھجواندا اللہ اللہ گھر بھجواندا اللہ اللہ سیدا دے گھر بھجواندا اللہ اللہ گل بناؤ اللہ سارے گل بناؤ اللہ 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 بہت خوبصورت کلام کا کہا ہے اور ابھی مفتی صاحب اس سے پہلے شہیدوں کی بات کر رہے تھے اور افواج پاکستان کے شہداء کی بات کر رہے تھے مقبوضہ کشمیر کے شہداء کا ذکر کر رہے تھے اور جو نبی کے در کا غلام ہوتا ہے وہ کبھی مرتا بولو نا یار وہ کبھی مرتا اونچی آواز سے وہ کبھی مرتا نہیں ہے تو میں بات آپ کے سامنے کرنے لگا ہوں جو مجھے حکم ہے عرفان شاہ
अल्लाह जी का, आपको ये बात कितनी पसंद है आपकी सुभान अल्लाह बताएगी। जमीन मेरी मोहम्मद के गुलामों का अफद मेला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का अफद मेला नहीं होता। नाना मोहम्मद के लंगर मुस्तफा की बात मुफ्ती साहब फरमा रहे थे और बात ही ऐसी है कि हम सब ही हुजूर के लंगर पे पलने वाले हैं। नबी के पास लंगर पर जो पलते हैं कभी ज़बान पे नहीं होती, दहन मेला नहीं होता, वो उम्मत के गुलामों का अफद मेला नहीं होता। कहिए उम्मत के गुलामों का अफद मेला नहीं होता। इरफान शाह साहब के भतीजे ने मुझे आते हुए एक बहुत खूबसूरत नात की फरमाइश की है, शुरू मैं करता हूँ। सुभान अल्लाह कह के बताइएगा नात कितनी पसंद है, कितना प्यार है इस नात से। तू खुजा बन खुजा, तू खुजा बन खुजा, तू खुजा बन खुजा, तू पूजा बन पूजा, तू पूजा बन पूजा, तू अमीरे हरम हरम मैं फकीरे अजम अजम, तू अमीरे हरम हरम मैं फकीरे अजम अजम, तेरे मेरे गोरी ये लब लब तलब की तलब लब, तेरे मेरे गोरी ये लब लब तलब की तलब लब, तू अता की अता, तू पूजा बन पूजा, तू पूजा बन पूजा, तू पूजा बन पूजा, तू पूजा बन पूजा, तू कहाँ मैं कहाँ, तू कहाँ मैं कहाँ, मेरे आप
تو کہاں میں کہاں تو کہاں میں کہاں میں کہاں میں کہاں تو کو جا بج ہو جا تو کو جا بج ہو جا تو کو جا بج ہو جا حضور کی رحمت پہ مان کرنے والا اب خاموش نہ رہے، دو ہاتھوں کو بلند کر کے بولے گا یا رحمت سمندر میں بھٹکی انگلی پیاس پیاس میرا گھر خاک پر اور تیری رگ زن تیرا گھر خاک پر اور تیری رگ زن سدرا تل اللہ تو پوجا مجا پوجا تو پوجا مجا پوجا اسی طرح بس ایک دو شعر آخر میں پیش کر کے آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں، جس کو یہ نعت آتی ہے وہ میرے ساتھ مل کے پڑھے گا، جس طرح آپ مفتی صاحب کے ساتھ سبحان اللہ بول رہے تھے میں آپ کے ہاتھوں کو دیکھ رہا تھا، آپ کی زبانوں کی طرف میری سماعتیں تھی، میں دیکھنا چاہتا ہوں کون اب بولتا ہے۔ میں
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ